الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. सबक नंबर 21 वक़फ़ वक़फ़ के माना ठहरने और रुकने के हैं। यानी जिस कलमे पर वक़फ़ करे तो उस कलमे के आखिरी हर्फ पर आवाज़ और सांस दोनों को ख़त्म कर दें। कलमे के आखिरी हर्फ पर ज़बर, ज़ेर, पेश, दो ज़ेर, दो पेश, कड़ा ज़ेर, उल्टा पेश हो तो इस हर्फ को वक़फ़ में साकिन कर दे। कलमे के आखिरी हर्फ पर दो ज़बर हो तो इन्हें वक़फ़ में अलिफ से बदल लें। कलमे के आखिर में गोलता पर ख्वाह कोई भी हरकत हो या तनवीन, इसे वक़फ़ में हा साकिन से बदल दें। कड़ा ज़बर हुरूफ मद्दा और साकिन हुरूफ वक़फ़ में तब्दील नहीं होते। मुशद्दद हर्फ पर वक़फ़ की सूरत में तशदीद बाकी रखें मगर हरकत को ज़ाहिर न होने दें। नून क़ुतनी तनवीन के बाद हमज़ा वस्ली आ जाए तो वसल में हमज़ा वस्ली को गिराते हुए तनवीन के नून साकिन को ज़ेर देकर एक छोटा सा नून लिख दिया जाता है। इसे नून क़ुतनी कहते हैं। नून क़ुतनी वाले कलिमात के हिज्जे इस तरह करेंगे जैसे निस्समाउ शीबा, शीन या ज़ेर शी, बा दो ज़बर बन, शीबन, हमज़ा सीन ज़बर अस, सीन ज़बर सा, अस, मीम अलिफ ज़बर मा, अस्समा, हमज़ा पेश उ, अस्समाउ, शीबनिस्समाउ। अलामात वक़फ़। चंद अलामात वक़फ़ की तफ़सील दर्ज झेल है। गोल दायरा, ये वक़्फ़ ताम और आयत मुकम्मल होने की अलामत हैं। यहाँ ठहरना चाहिए। मीम, ये वक़्फ़ लाजिम की अलामत है। यहाँ ज़रूर ठहरना चाहिए। ता, ये वक़्फ़ मुतलक़ की अलामत है। यहाँ ठहरना बेहतर है। जीम, ये वक़्फ़ जायज़ की अलामत है। यहाँ ठहरना बेहतर और न ठहरना भी जायज़ है। ज़, ये वक़्फ़ मुजव्विज़ की अलामत है। यहाँ ठहरना जायज़ मगर न ठहरना बेहतर है। साद, ये वक़्फ़ मुरख़्ख़स की अलामत है। यहाँ मिलाकर पढ़ना चाहिए। ला, अगर आयत के ऊपर ला लिखा हो तो ठहरने और न ठहरने में इख्तिलाफ है। आयत के अलावा ला लिखा हो तो न ठहरे। इआदा, वक़फ़ करने के बाद पीछे से मिलाकर पढ़ने को इआदा कहते हैं। सादिक़ीन, साद कड़ा ज़बर सा, दाल ज़ेर दी, सादी, क़ाफ या ज़ेर क़ी, नून ज़बर ना, सादिक़ीन, वक़फ़ सादिक़ीन। नादिमीन, नून कड़ा ज़बर ना, दाल ज़ेर दी, नादी, मीम या ज़ेर मी, नून ज़बर ना, नादिमीन, वक़फ़ नादिमीन। मुस्तक़ीम, मीम सीन पेश मुस्त, ज़बर ता, मुस्त, क़ाफ या ज़ेर क़ी, मीम ज़बर मा, मुस्तक़ीम, वक़फ़ मुस्तक़ीम। फ़ीह, फ़ा या ज़ेर फ़ी, हा ज़ेर ही, फ़ीह, वक़फ़ फ़ीह। शफ़तैन, शीन ज़बर शा, फ़ा ज़बर फ़ा, शफ़ा, ता या ज़बर तई, शफ़तई, नून ज़ेर नी, शफ़तैनी, वक़फ़ शफ़तैन। बिलहक़, बालाम ज़ेर बिल, हा क़ाफ ज़बर हक़, बिलहक़, क़ाफ ज़ेर क़ी, बिलहक़, वक़फ़ बिलहक़
نستعين نون سين زبر نستا زبرتا نستا عين يا زيرعي نستعي نون بيشنو نستعين وقف نستعين يشاء يا زبر يا شين ألف زبر شاء يشاء همزة بيش أو يشاء وقف يشاء من قبل ميم نون زير من قاف با زبر قب من قبل لام بيشلو من قبل وقف من قبل شهر شين ها زبر شه راد زر شهر وقف شهر شيء شين يا زبر شيء همزة دو زر إن شيء وقف شيء قسط قاف سين زر قس صا زر طي قسط وقف قسط له لام ها زبر له وودو بيشون لهو وقف له قدير قاف زبر قا دال يا زير دي قدي رادو بيشر قدير وقف قدير برق بارا زبر بر قاف دو بيشق برق وقف برق به بازير بي هاكري زير هي به وقف به عباده عين زرعي با ألف زبر با عبا دال زير دي عبادي هاكري زير هي عباده وقف عباده بأمره با زير بي همزة ميم زبر أم بأم را زير ري هاكري زيره بأمره وقف بأمره ربه ربا زبر رب با زبر با رب ها ألتا بيشه ربه وقف ربه أخلده همزة خا زبر أخ لام زبر لا أخلا دال زبر دا أخلد ها ألتا بيشه أخلده وقف أخلده موازينه ميم زبر ما واو ألف زبر و موا زايا زير زي موازي نون بيشنو موازينو ها ألتا بيشه موازينه وقف موازينه الفافا همزة لام زبر ال فا ألف زبر فا الفا فا دو زبر فن الفافا وقف الفافا علما عين لام زير عل ميم دو زبر من علما وقف علما نبيا نون زبرنا با يا زير بي نبي يا دو زبر ين نبيا وقف نبيا قوة خاف واو بيش قوة زبر و قوة تادو زبرتن قوة وقف قوة رقبة را زبر قاف زبر قا رقا با زبر با رقبة تادو زيرتن رقبة وقف رقبة جارية جيم ألف زبر جا را زير جاري يا زبر يا جارية تادو بيشتن جارية وقف جارية وتولى واو زبر و تا زبر تا وتا واو لام زبر ول
لام كلا زبر لا وتولى وقف وتولى من الأولى ميم زيرمي نون لام زبر نل من الهمزة وو بيش أو من الأو لام كلا زبر لا من الأولى وقف من الأولى فترضى فزبر ترى زبر تر فتر ضاد كلا زبر ضا فترضى وانحر ونون زبر ون حار زبر حر وانحر وقف وانحر فارغب فارى زبر فر غين با زبر غب فارغب وقف فارغب فحدث فزبر حادال زبر حد فحدال فزير ديث فحدث وقف فحدث فيها فيزير في ها ألف زبر ها فيها وقف فيها تهتدوا تها زبته تا زبته تهت دال واو بيش دو تهتدوا وقف تهتدوا قولي قاف وزبر قو لام يزيل لي قولي وقف قولي خيرا الوصية خايا زبر خي راء ألف زبر را خير نون لام زين خيرا واو زبر و خيرا الو صاد يا زي صي زبر يا خيرا الوصية تابشتو خيرا الوصية شيبا السماء شين يا زير شي با ألف زبر با شيبا نون سين زير نس شيبانس سين زبر سا شيبانس ميم ألف زبر ما همزة بيش او شيبان السماء منيبين ادخلوها ميم بيش مو نون يزيني مني با زير بي منيبي نون دال زير ند منيبي ند خا بيش خو منيبي ند خو لامو بيش لو ها ألف زبر ها منيبين ادخلوها مبين اقتلوا من بيشمو بايزير بي مبي نون زيني مبيني نون قاف زير نق تا بيشتو منيبين اقتو لامو بيشلو مبين اقتلوا قدير الذي قاف زبرقا داليا زير دي قدي را بيشرو قدير نون لام زين اللام زبلا قدير إلا ذاليا زير ذي قدير الذي خبيرا الذي خا زبر خا بايا زير بي خبي را ألف زبر را خبيرا نون لام زين اللام زبلا خبيرا إلا ذاليا زير ذي خبيرا الذي